अस्सलाम वालेकुम। नमाज दीन इस्लाम के अहम तरीन सतूनों में से एक है। हदीस शरीफ में अल्फाज हैं कि मुसलमान और काफिर के दरमियान फर्क नमाज है। एक मुसलमान अपनी नमाज का ख्याल रखता है, उसको कायम करता है, उसकी हिफाजत करता है, जबकि काफिर के साथ इस किस्म का कोई भी मामला पेश नहीं आता। नमाज इबादत का वो बुनियादी जुज़्व है कि जिसके बगैर आपकी दीनी जिंदगी और दुनियावी जिंदगी दोनों अधूरी हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है कि हमने जिन्नों और इंसानों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया। अब इस इबादत का दस्तूर क्या है, इस इबादत का खुलासा क्या है, वो दोस्तों नमाज ही है। आज के मुसलमानों का सबसे बड़ा अलमिया ये है कि उनमें से ज्यादातर नमाज को भूल चुके हैं। ना ये सेल्फ क्लेम्ड मुसलमान अपनी नमाज अदा करते हैं, ना अपनी नमाज की हिफाजत करते हैं। अब जो मुसलमान ना तो अपनी नमाज अदा करता है, ना उसकी हिफाजत करता है, वो नमाजों को कायम कैसे करेगा। वो मुसलमान ही नमाज की फिक्र करता है जो कि असल में नमाज की कदर कीमत को अच्छे तरीके से जानता है। दोस्तों, नमाज एक मुसलमान की सबसे बड़ी ताकत है। नमाज ही एक मुसलमान के ऊपर ये हकीकत अयां करती है कि वो जिस माबूद, जिस इलाहा के सामने अपना सर झुकाता है, सिर्फ उसी से डरने की जरूरत है। वही खालिक व मालिक है कि जिसकी जात अगर आपके साथ है तो पूरी दुनिया क्यों ना आपके अगेंस्ट खड़ी हो जाए, आपका बाल भी बेका नहीं कर सकती। लेकिन अगर आपका खालिक व मालिक आपसे नाराज है तो फिर पूरी दुनिया ही क्यों ना आपके साथ हो जाए, आपके लिए कभी भी खैर नाजिल नहीं हो सकती। हमारी उम्मत मुस्लिमा में जहाँ कई ऐसे मुसलमान हैं कि जो अपनी नमाज से बिल्कुल गाफिल हो चुके हैं, वहीं पर कुछ ऐसे मुसलमान भी हैं जो कि जानते हैं कि नमाज की असल कदर कीमत और नमाज की असल ताकत क्या है। आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे बाप बेटे की वायरल वीडियो दिखाएंगे जिन्होंने पूरी दुनिया के ऊपर ये बात साबित कर दी कि अव्वल नमाज की कदर कीमत क्या है, इसकी अहमियत क्या है। दोम, जब एक मुसलमान खुदा के सामने सजदा रेज होता है तो फिर वो किसी भी चीज से, किसी भी ताकत से नहीं डरता। इस मुसलमान बाप बेटे के ऊपर दौरान नमाज एक यहूदी ने अपना पालतू कुत्ता छोड़ दिया। ये कोई आम कुत्ता नहीं था दोस्तों, बल्कि दुनिया के खतरनाक तरीन कुत्तों की एक नस्ल में से एक कुत्ता था। दौरान नमाज जब इस बाप बेटे के ऊपर ये खतरनाक तरीन कुत्ता छोड़ा गया तो उसके बाद क्या मौजज़ा रूनमा हुआ, वही आज हमारी इस वीडियो का असल मौजू है। प्यारे दोस्तों, इससे पहले कि हम वीडियो में आगे बढ़ें, हस्बे रिवायत चैनल के ऊपर नए आने वाले दोस्तों को खुशामदीद और आप सबसे ये इल्तमास है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ बने हुए बेल के आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आपको हमारी रोज नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस बर वक्त मिल सकें। इसके अलावा दोस्तों, हमारे चैनल की वीडियोस को लाइक जरूर करें और अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर शेयर जरूर करें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। आइए दोस्तों, सबसे पहले इस बाप बेटे की ये वीडियो देखते हैं और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि ये सारा मामला क्या है। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों ने ये वीडियो देख ली और इस वीडियो में ये बात वाज़े नजर आ गई कि इस बाप बेटे के ऊपर दौरान नमाज एक कुत्ता छोड़ दिया गया। अब कुछ लोग सोशल मीडिया के ऊपर ये कह रहे हैं कि इस बाप बेटे ने ड्रामा किया है। अगर ये बेवकूफ लोग इस वीडियो को गौर से देखें तो ये छोटा सा मासूम बच्चा जो अपने वालिद के साथ खड़ा होकर नमाज अदा कर रहा है, कुत्ते के सर पर आकर भौंकने के बाद इस बच्चे का डर जो कि हमें साफ नजर आता है वो फितरी है। ये मासूम सा बच्चा ये देखकर डर गया कि कहीं ये कुत्ता दौरान नमाज उसके ऊपर हमला न कर दे। खौफ और घबराहट के ये आसार कुछ लम्हों के लिए इस बच्चे के वालिद के चेहरे पर भी आसानी देखे जा सकते हैं। लेकिन इसी के साथ साथ सलाम है इस लड़के के बाप को कि जिसने हिम्मत न हारी। ना तो इस शख्स ने अपनी नमाज तोड़ी और ना ही अपने बेटे को अपने से अलग किया। आप देख सकते हैं कि किस तरह एक हाथ से ये अपने बेटे को तसल्ली देता रहा कि घबराओ मत, अल्लाह हमारे साथ है। इस छोटे से बच्चे की भी हिम्मत को सलाम के उसने भी दौराने डर, दौराने घबराहट, खौफ के आलम में भी अपनी नमाज नहीं तोड़ी। ये खतरनाक तरीन कुत्ता कुछ टाइम के लिए इन दोनों बाप बेटे के ऊपर बुरी तरह से भौंकता रहा और फिर उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हुक्म मुबारक आया और ये कुत्ता इसी बाप बेटे के साथ जमीन के ऊपर आराम से बैठ गया। इस तरह जमीन पर बैठने का हुक्म इसको इसके मालिक की तरफ से नहीं मिला। वो यहूदी मालिक जो कुछ दूर खड़ा होकर ये सारा तमाशा देख रहा था, इस कुत्ते को आराम से
بیٹھنے کا حکم اس ذات واحد کی طرف سے آیا کہ جس کی یہ کتا بھی ایک تخلیق ہے۔ یہ ویڈیو کسی بھی صورت میں ایک ڈرامہ نہیں ہو سکتی۔ میں مانتا ہوں کہ اس قسم کی ویڈیوز کو سوشل ایکسپیریمنٹس کے طور پر ہم انٹرنیٹ کے اوپر پہلے بھی دیکھ چکے ہیں، لیکن دوستو اب یہ چیز نوٹ کیجئے گا کہ سوشل ایکسپیریمنٹس میں بھی جو لوگ اس قسم کی ویڈیوز بناتے ہیں ان کی چال ڈھال، ان کی بات چیت، ایون ان کے کپڑے آپ کو اس ویڈیو کے مقابلے میں بے حد مختلف نظر آئیں گے۔ اس باپ بیٹے کو دیکھ کر صاف یہ معلوم پڑتا ہے کہ یہ بیچارے ایک غریب فیملی سے تعلق رکھتے ہیں۔ یہ باپ بیٹا اپنی نماز پوری طرح سے ادا کرتے ہیں اور اس کے بعد اس بچے کا والد شہادت کی انگلی اٹھاتا ہے، آسمان کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ ہم یہ نہیں سن سکتے کہ اس کے والد نے کیا کلمہ ادا کیا ہے، لیکن ہم جانتے ہیں بطور مسلمان کہ اس بچے کے والد نے نماز کے بعد شہادت کی انگلی اٹھا کر کیا کلمات ادا کیے ہوں گے۔ وہ کلمات یہی ہیں کہ میں شہادت دیتا ہوں اس بات کی کہ اللہ ایک ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، اور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ رب العزت کے آخری نبی، آخری رسول ہیں۔ دوستو صہیونی ریاست میں اس قسم کے واقعات آئے روز رونما ہوتے ہیں۔ یہودیوں کی ریاست کس طرح سے فلسطینیوں کے اوپر مظالم ڈھا رہی ہے یہ دنیا ساری کی ساری اب جان چکی ہے۔ ان لوگوں نے پہلے آہستہ آہستہ فلسطین کی ایک بڑی سرزمین پر قبضہ کیا۔ آج کا فلسطین جو کہ اب صرف اور صرف مغربی پٹی تک محدود رہ گیا ہے، اب یہودیوں کی ریاست کی نظر اس مغربی پٹی پر بھی ہے۔ ان لوگوں کا تازہ ترین پلان یہ ہے کہ اس مغربی پٹی کے اوپر بھی مکمل طور پر اپنا قبضہ جما لیا جائے۔ یہ لوگ اپنی ریاست کی حدود کو بڑھانا چاہتے ہیں۔ یہ لوگ اس ریاست کا قیام عمل میں لانا چاہتے ہیں جو کسی زمانے میں حضرت داؤد علیہ السلام اور ان کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام کی ریاست ہوا کرتی تھی۔ یہاں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہودیوں کی یہ ریاست جب اپنی حدود کو پھیلانا شروع کرے گی تو اس میں عرب دنیا کے بھی کئی مسلمان ممالک بیچ میں آ جائیں گے۔ اسی کے ساتھ ساتھ میں ان فلسطینیوں کو بھی سلام پیش کرتا ہوں جو تمام تر مظالم کے سامنے سینہ تان کر کھڑے ہیں۔ یہ لوگ وقت کے اس طاغوت کے سامنے گھٹنے نہیں ٹیکتے۔ یہ باپ بیٹا اس ہمت کی پرائم ایگزامپل ہے جو اس وقت ہمیں فلسطین کی ریاست میں نظر آتی ہے۔ خوف، پریشانی، ڈر کے عالم میں بھی اپنی نماز نہ چھوڑنا، یہ وہ اوصاف ہیں جو کسی زمانے میں ہمارے صرف اور صرف اسلاف میں پائے جاتے تھے۔ رومی فوجیوں نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ جا کر رات کے وقت مسلمانوں کی مخبری کریں گے۔ اس فیصلے کے تحت رات کے وقت کچھ رومی سپاہیوں نے مسلمانوں کے لشکر کی طرف رخ کر لیا۔ ان لوگوں نے مسلمانوں کے لشکر کے گرد آ کر حالات و واقعات دیکھے، مسلمانوں کا اوڑھنا بچھوڑنا دیکھا اور اپنی تمام تر آبزرویشن لے کر واپس اپنے لشکر کی طرف آ گئے۔ اس وقت رومی سپاہ سالار نے ان رومی سپاہیوں سے یہ سوال کیا کہ تم لوگ مسلمانوں میں کیا دیکھتے ہو؟ ان بدوؤں میں ایسی کون سی خاص بات ہے جو انہیں عرب کی سرزمین سے اٹھا کر اس وقت کی ایک بڑی سپر پاور کے ساتھ مقابلہ کرنے کے لیے لے آئی؟ رومی سپاہیوں نے اپنے سپاہ سالار کو جواب دیا کہ ہم نے مسلمانوں میں صرف اور صرف دو خصوصیات دیکھی ہیں۔ یہ بہت عجیب سے لوگ ہیں جو کہ سارا دن گھوڑوں کی پیٹھوں پر بیٹھ کر ہمارے ساتھ لڑتے رہتے ہیں اور رات کے وقت اپنے خیموں میں واپس جا کر یہ لوگ اپنے رب کے سامنے پوری رات سجدہ کرتے رہتے ہیں۔ ہم ایسی فوج کو کیسے شکست دے سکتے ہیں جو دن کے وقت اپنے رب کے نام کو لے کر ہمارے ساتھ لڑتے ہیں اور رات کو اپنے اسی رب کا نام لے کر اس کے سامنے سجدے کرتے رہتے ہیں؟ اور دوستو دنیا نے دیکھا کہ انہی گنے چنے مسلمانوں نے، جن کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ یہ بدو ہیں، گو کھانے والے، جاہل، جن میں تہذیب اور تمدن نام کی کوئی چیز نہیں، ان مسلمانوں نے، ان عربوں نے اپنے وقت کی دو بڑی سپر پاورز فارس کی ریاست اور روم کی ریاست کو شکست فاش دیں۔ یہ عرب، یہ مسلمان میدان جنگ میں بھی اپنی نمازوں کو قائم کیا کرتے تھے کیونکہ یہ جانتے تھے کہ نماز ہی ایک مومن کی، ایک مسلمان کی اصل پہچان ہے، اس کی سب سے بڑی طاقت ہے۔ ویڈیو کے آخر میں اللہ رب العزت سے یہ خصوصی دعا ہے کہ یا رب العالمین ہم سب کو بھی اپنی نمازوں کو قائم کرنے، اپنی نمازوں کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب العالمین ہم سب کو بھی وہ ایمان عطا فرما جو ایمان ہم نے اس ویڈیو میں اس باپ اور بیٹے کے دلوں میں دیکھا۔ یا رب العالمین ہم سب پر بھی اپنا خصوصی فضل و کرم نازل فرما، آمین۔ دوستو کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیں، اس دعائے خیر کا حصہ ضرور بنیں اور صدقہ جاریہ کمائیں۔
اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور اپنے فیس بک، واٹس ایپ، ٹویٹر، انسٹاگرام اور دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں سے ایک بار پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔